اس وقت ہم لوگ پہنچے ہیں مسجد سیلا، یہاں پہ مقام امام زمانہ اور بہت سارے مقامات ہیں اس میں، امام جعفر صادق، حضرت ابراہیم علیہ السلام، امام زین العابدین، یہ سب کچھ موجود ہے۔ ہم عیسیٰ علیہ السلام کو اندر زیارت کراتے ہیں مسجد سیلا۔ سب سے پہلے مسجد میں انٹر ہوتے ہی سیدھے ہاتھ کی طرف آپ کیا جاتا ہے الانبیاء و صالحین مقام مسلمانوں والے محمد۔ ابھی ہم اندر جا رہے ہیں، انجلا کی ویڈیو بنا کے مقام سے آپ آتے ہیں انبیاء و صالحین سے، ٹھیک ہے، جیسے مقام حضرت ابراہیم علیہ السلام۔ یہ چاروں کونوں کی طرف اس کے جو ہے مقامات ہیں، اور یہ مقام ہے حضرت ادریس علیہ السلام، یہاں حضرت ادریس علیہ السلام نے نماز پڑھی تھی۔ ساتھ ساتھ اگلی زیارت کا بھی انڈیکیشن دیا ہوتا ہے کہ وہ آگے جا کے زیارت امام زمانہ آ جائے گی، مقام امام زمانہ۔ اس مقام سے ہم آگے چلتے ہیں، یہاں پہ مقام امام زمانہ آتا ہے، یہ وہ جگہ ہے جہاں پہ امام زمانہ ظہور کے بعد آئیں گے، یہ وہ اصل مقام ہے۔ یہ مقام امام زمانہ ہے، مقام امام زمانہ سے آپ آگے آئیں گے مزید تو یہ تیر نبی اللہ حضرت خضر علیہ السلام کا مقام ہے، جن کو حضرت خواجہ خضر بھی کہا جاتا ہے، ان کا مقام ہے۔ اور یہ دنیا میں حضرت عیسیٰ اور امام زمانہ کی طریقے پہ حیات ہے۔ انٹرنس کے ساتھ ہی الٹے ہاتھ پہ امام زین العابدین علیہ السلام کا مقام ہے، یہ مقام امام زین العابدین کے علاقہ ہے۔ یہ مقام امام زین العابدین، اسی طرح امام زین العابدین مین انٹرنس ہے۔ جب آپ آئیں گے سامنے سب سے پہلے یہاں پہ مقام امام جعفر صادق علیہ السلام آ جاتے ہیں۔ یہ حضرت میسر میں تمار کرو گا، محسن حضرت میسر میں تمار الاسدی کے روزے پہ ہم پہنچ چکے ہیں، اور مولا کے چاہنے والوں میں بہت سے ہوں گے، لیکن میں نہیں جانتا کہ ان سے زیادہ کوئی چاہنے والا بھی ہوگا۔ اور اس وقت ان کے روزے کے اندر جا رہے ہیں زیارت کے لیے۔ ہاں حسین، اور ایک
کھجور بیچنے والے عام سے شخص کو صرف حب علی اور علی کی وجہ سے کہ اس کے دل میں مولا کی محبت تھی اور آج اس کو کتنا بڑا مقام ملا ہوا ہے اور ہم ان کو عزت سے نام لیتے ہیں اور سجدے کرتے ہیں. يجر على قد التعب. قلت لك مولا علي. دي اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد. هذا بواد الفريق. زيدان ابن أربعة إنك قصور ذا كنا ندار يزيد من حضرت مسلم بن أخيل كو فنا دي اور ان کا ساتھ دیا تھا. کو بھی شہید کیا گیا. اس وقت ہم مسجد کوفہ کے اندر ہیں. مسجد کوفہ میں ہی یہ کنواں ہے جس میں سے کوفہ نے نور اٹھا تھا. جب آپ ادھر آ جاتے ہیں میرے سے الٹا پٹن ہوں گے مسجد کوفہ میں زرانی ابن عروہ کے روزہ ہے. آج ادھر زرانی ابن عروہ کے یاسم مسلم بن عقیل کے بعد دوسرے شہید ہیں. یہ زہانی ابن عروہ ادھری بات سن ادھری بات سن حضرت ہانی ابن عروہ کے روزے سے نکلیں گے تو سامنے حضرت مسلم بن عقیل کا روزہ. یہ راستہ جاتا ہے حضرت مسلم بن عقیل کا روزہ. Yeah.
حضرت مسلم بن یخلیل روزے سے آپ آگے بڑھیں گے تو یہاں پہ ساتھ اللہ حسن سے بدلہ لینے والے مختار صاحب صحفی کا روزہ ہے لوگ ابھی مختار کے نام سے جانتے ہیں مختار صحفی اللہم السلام اور اس وقت ہم آ گئے ہیں قتل گاہ مولا علی کے اوپر مسجد کوفہ میں اسے پکڑنا مسجد کوفہ کے بالکل سامنے بی بی خدیجہ بنت امیر المومنین بی بی ام البنین کی بیٹی غازی عباس اور بی بی رقیہ بی بی پاک دامن کی بہن کا روزہ ہے ہم اس کے اندر جا رہے ہیں یہاں پہ مجلس ہو رہی ہے ان کا روزہ قال عز من قال في محكم كتابه الكريم وخطابه المنير بسم الله الرحمن الرحيم بيبي خديجة بنت امام علي ابن ابي طالب کے روزے سے جواب نکلتے ہیں مسجد کوفہ کے سامنے مسجد کوفہ سے یہ راستہ نکلے گا مولا علی کی بہن کی طرف یہ پورا ایریا مسجد کوفہ کا ہے جو مولا علی کے گھر کی طرف جا رہا ہے اور یہاں سے اینڈ ہوگا مولا علی کے گھر پہ اس کے بعد سیدھا تم بڑھیں گے تو حضرت نے سمے تمار کر روڈ اسٹارٹ ہو جائے گا مسجد کوفہ سے جب آپ آتے ہیں سیدھا یہ روڈ آتا ہے مولا علی کے گھر پہ وہ گھر ہے مولا علی کا اور یہیں سے جاؤ گے یہیں سے جاؤ گے سامنے آپ دیکھیں حضرت میں سمے تمار کر روڈ ہے ابھی ہم وہاں جائیں گے پھر آپ کو وہاں سے زیارت کرواتے ہیں